اے تاجدارِ ملت، اے تاجدارِ ملت، ہو آپ کو مبارک، اے تاجدارِ ملت، یہ تاج قادریت، یہ تاج قادریت، یہ تاج قادریت، ہو آپ کو مبارک، اے تاجدارِ ملت، ہو آپ کو مبارک، اے تاجدارِ ملت. اور تمام حاضرین کی جانب سے، اہل اسٹیج کی جانب سے، میں یہ آخری شعر حضرت کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں، آپ سب اس کی تائید میں ضرور محبتوں سے سبحان اللہ کہیں گے. ملاحظہ فرمائیں، دو شیر تہنیت کا، دو شیر تہنیت کا، مہتاب کی طرف سے، دو شیر تہنیت کا، مہتاب کی طرف سے، دو شیر تہنیت کا، مرشد مرشد معین ملت، مرشد معین ملت، مرشد معین ملت، ہو آپ کو مبارک، یہ تاج قادریت، ہو آپ